మనకు వస్తుంది చమిషావు సమాపరమాయి మేరే నబీనే ఇత్నా నవాజా మేరే నబీనే ఇత్నా నవాజా ఝుక్ గయా సర్ శుక్రానే మే లమ్హా లమ్హా गुजरा है मेरा उनकी नात सुनाने में लम्हा लम्हा गुजरे मेरा ऐ काश लम्हा लम्हा गुजरे मेरा उनकी नात सुनाने में برسوں بیت گئے آقا اس امید پہ بیٹھا ہو برسوں بیت گئے آقا اس امید پہ بیٹھا ہو آپ کا ایک دن آنا ہوگا میرے بھی کا شانے میں آپ کا ایک دن آنا ہوگا یقین آپ سنی کے گھر تشریف لاتے ہیں ہمارے گھر بھی ہو یا رسول اللہ میرے تم خواب میں آؤ میرے گھر روشنی ہوگی اور میری قسمت جگا جاؤ عنایت یہ بڑی ہوگی چاند کو توڑ کر پھر جوڑنے والے آ جا کہ ہم بھی پھوٹی ہوئی تقدیر لیے بیٹھے ہیں آقا آ جائیے اب تو آ جائیے آقا آ جائیے اب تو آ جائیے میرے گلشن کو ایک بار مہکائیے بارش میں نہلائیے دیدہ شوق کو کیجئے بہرابر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے اب تو ایک بار اپنے غلاموں کے گھر دونوں سرکار آ جائیے آپ کا ایک دن آنا ہوگا میرے بھی کا شانے میرے نبی نے اتنا نوازا کہ تھوڑی تھوڑی تیری محفل میں تھوڑی تھوڑی پیتا رہوں گا کب تک تیری محفل میں میں کھانا ہی ڈال دے ساتھی میں کھانا ہی ڈال دے ساقی آج میرے پیمانے میں میں کھانا ہی ڈال
ڈال دے ساقی آج میرے پیمانے میں میں کھانا ہی ڈال دے ساقی آج میرے پیمانے میں میں کھانا ہی ڈال دے ساقی اپنی نظر پوچھا ساقی اپنی نظر کے جام پلا کر سب کی پیاس پوچھا ساقی میں خاروں کی بھیڑ لگی ہے میں خاروں کی لگی ہے آج تیرے میں خانے میں میں خاروں کی بھیڑ لگی ہے آج تیرے میں خانے میں میرے نبی نے اتنا نوازا میں اپائے رسول ہند ولی سب